بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ویورز، آپ دیکھ رہے ہیں برڈس کلیکشن کراچی چینل کو۔ جیسا کہ آپ ویڈیو میں دیکھ رہے ہیں، یہ وائلڈ بجیز کا ایک نر ہے۔ تو آج میں نے ان کو بوائل رائس آفر کیے تو یہ کھانے لگ گئے۔ تو میں نے سوچا اس میں بوائل رائس میں جو ہے کاربوہائیڈریٹ کی مقدار زیادہ ہوتی ہے، تو آپ اپنے بجیز کو یا اپنے پیرٹس جو بھی آپ کے پاس ہیں، لو برڈ ہیں، فنچیز ہیں، ان کو آپ آفر کر سکتے ہیں۔ اور ثابت مونگ جو ہری کلر کی ہوتی ہے اس کو بھگا کر بھی دے سکتے ہیں، اور گندم بھی بھگا کر دے سکتے ہیں۔ اور کالا چنا بجیز کھاتے نہیں ہیں، اس لیے ان کو نہیں دے سکتے، لو برڈ کو دے سکتے ہیں، کاکٹیل کو دے سکتے ہیں۔ تو ویورز آپ دیکھ رہے ہیں کہ کتنی اچھے طریقے سے یہ لوگ بڑے شوق سے اس کو جو ہے، آپ دیکھیں گے بلو بجیز کتنے شوق سے اس کو جو ہے کھا رہا ہے۔ یعنی یہ جو بوائل رائس ہیں یہ آپ ہر 2 دن کے بعد دے سکتے ہیں اپنے بجیز کو، اور کافی جو ہے شوق سے یہ لوگ اس کو کھا رہے ہیں۔ اور یہ والا جو ایک جوڑا ہے دیکھیں، یہ کتنے شوق سے کھا رہا ہے، نر اور مادہ دونوں ہی اتر کے اس کو کھا رہے ہیں۔ اور یہ اپنے بجیز یعنی اپنے بچوں کو جا کر یہ فیڈ کرائیں گے۔ ان کے بھی بچے نکلے ہوئے ماشاءاللہ سے، 4 بچے ان کے نکلے ہوئے۔ اور جو وائلڈ بلو بجیز ہے اس کے بھی بچے نکلے ہیں، تقریباً اس کے 10 دن کے بچے ہوں گے۔ انشاءاللہ میں آپ کو ان کی بھی پروگریس دکھاؤں گا، کتنے بجیز نے کتنے دیے ہوئے ہیں پیڑ نے۔ تو ویورز امید کرتا ہوں کہ آپ کو آج کی ویڈیو اچھی لگی ہوگی، تو آپ کو معلومات بھی اچھی لگی ہوگی۔ تو آپ جو ہے اپنے بجیز کو کوئی بھی سافٹ فوڈ جو کھایا جاتا ہے وہ آپ آفر کر سکتے ہیں۔ سب سے پہلے اگر آپ کے بجیز نہیں کھاتے ہیں تو ان کو دانہ پانی نکال کر رات میں تو ویورز دن میں آپ ان کو 2 سے 3 گھنٹے کے بعد، جیسے آپ نے رات میں دانہ نکال دیا ہے، آپ کے بجیز سافٹ فوڈ نہیں کھاتے، کوئی سبھی سافٹ فوڈ نہیں کھاتے، تو آپ نے کرنا یہ ہے کہ آپ نے ان کا دانہ جو ہے رات میں نکال دینا ہے، پانی اور دانہ دونوں نکال دینا ہے، اور دن میں 2 سے 3 گھنٹے کے بعد آپ نے جو بھی سافٹ فوڈ دینا ہے وہ ان کے سامنے رکھ دینا ہے، تو انشاءاللہ وہ کھانے لگیں گے۔ اسی طریقے سے ان کو عادت ہو جائے گی، اور پھر آپ ان کو دانہ رکھتے ہوئے بھی سافٹ فوڈ آفر کر سکتے ہیں۔ تو آپ ان کو اس طریقے سے سافٹ فوڈ آفر کر سکتے ہیں۔ تو جن حضرات کے یا جن لوگوں کے بچیز سافٹ فوڈ بالکل بھی نہیں کھاتے ہیں تو ان کے لیے آسان طریقہ ہے۔ امید کرتا ہوں کہ آپ کو یہ طریقہ پسند آیا ہوگا اور آسانی لگی ہوگی آپ کو کس طریقے سے اپنے بچیز کو سافٹ فوڈ پر لگانا ہے۔ تو رات میں دانہ پانی نکالنے کے بعد دن میں آپ نے 2 سے 3 گھنٹے بعد جب یہ بچیز فل بھوکے ہو جائیں گے تو آپ ان کے سامنے کوئی بھی سافٹ فوڈ آفر کریں، وہ کھانے لگ جائیں گے، تو ان کو عادت پڑ جائے گی۔ تو پھر آپ جو ہے ان کو ڈیلی بیسس پر الگ الگ قسم کے فوڈ یعنی سافٹ فوڈ آفر کر سکتے ہیں۔ تو اسی طریقے سے آپ کے بچیز سافٹ فوڈ کھانے لگیں گے۔ فوڈ کو یعنی سافٹ فوڈ پر لگانے کا یہی ایک بہترین اور آزمودہ فارمولہ ہے۔ امید کرتا ہوں آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ ویڈیو اچھی لگی تو سبسکرائیب کریں، لائک کریں، اور اپنے دوستوں میں شیئر کریں۔ اللہ حافظ، اللہ نگہبان، پھر ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں۔